ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ। ਸ਼ਾਦੀ ਪੇ ਜਬ ਜਾਏ ਤੋਹਫਾ ਦੇ, ਨਿਉਂਦਰਾ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਪੇਂਡੂਆਂ ਕਾਪੀਆਂ ਤੇ ਹਿਸਾਬ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਦੱਸ ਜੂ ਛੜਿਆ, ਹੁਣ ਆਪ ही सही हो जाएंगे, तुसा नहीं इंज करना। मेरी बात की समझ आ रही है आपको? इधर देखिए मेरी तरफ, मसला समझे ना, मसला शरी मसला ये है कि जब आप किसी को 1000 दे के 1.5 वापस लेते हैं तो ये नाजायज है किसी जगह जायज? तो जो बात गलत है वही समझानी है ना मेरे भाई आपको। आपने करना यह है कि तोहफा कहना है उसको, वापसी का इरादा आप थोड़े दे लें, 1000 की जगह 500 दें, थोड़े दें, लेकिन वापसी की कोई नीयत घर आके कापी ते नहीं लिखना क्यों ना लेने दिते ने तो जो घाटा है तो। बल्कि मैनू तो कुछ संगियां दसिया कि पिंड वाले कहते ने अच्छा तेन 1000 दिता सी, तू 1000 दे चलना, लगता है अगू नहीं तू मिलना है ना ऐसा जी। ये रस्म दुरुस्त, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। आप बिल्कुल शादी पे जाएं मर्जी से, और अगर आप ये नियत करेंगे तो ये जायज़ ही नहीं शरी तौर पे कि 1000 दे के तो 1.5 लेने का प्रोग्राम बनाए। तुम केड़ी कमेटी पान लगे लैदा, बिल्कुल इससे बचें। चले मसला आ गया, आपको ये भी समझा दिया, अल्लाह ताला समझने की तौफीक दे। हजरत रबिया बिन काब रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं खजूर की गुठली के बराबर सोने का बंदोबस्त किया, खजूर की गुठली के बराबर हजरत आरसा बिन नुमान ने। फिर नबी पाक ने हजरत अबू बकर सिद्दीक को बुलाया और फरमाया इसकी बीवी के लिए और इसके लिए 2-2 जोड़ों का बंदोबस्त कर दे। फरमाते उन्होंने 2 जोड़ों का बंदोबस्त किया तो हुजूर ने हजरत उस्मान गनी से कहा एक बकरी का बंदोबस्त कर, मेरे रदिया ने शादी करनी है। फरमाते हैं कि बारात ऐसे ही गई, हुजूर साथ गए, शादी करके मैं उसे ले आया, हजरत उस्मान बकरी लाए, उसे ज़िबा किया, जोर की नमाज मस्जिद नबी में पढ़ी तो हुजूर ने फरमाया अभी जितने नमाजी आए हो ना चलो आओ मेरे रबिया का वलीमा खाएं। फरमाते हैं शादी हो गई। ओ भाई सुन्नत और शरीयत तुझे आसान करती है, तेरी तकलीफें दूर करती है, अजियत में ना पड़ो, परेशानी में ना पड़ो, छोड़ दो ये चक्कर सारे। हमने मुसीबतें खड़ी कर ली अपने लिए जो हमारी जान ही नहीं छूट रही, बिल्कुल कतन नहीं। मन इस्तता इलैहि सबीला, अल्लाह तो कहता है हज तब करना जब ताकत होगी। तो अपने घर तकलीफ में नहीं बंदे को बुलाता, तो रसूलुल्लाह की सुन्नत, नबी पाक की शरीयत, हाँ जो चीज तकलीफ देती है वो मैं जरा आपको समझा दूं, उस पर जरूर गौर करें। एक है शर्म, है बंदे की आखनगे, लोकी की आखनगे, बरादरी, ये चीज हमें बड़ा परेशान करती है। सच्ची गल करे जे कदी बंदे किसी दे पूरे राजी होए ने, बोलो कहते पीर चंगा सी, तकरीर भी चंगी सी, कदी हसदा चंगा ना तो फिर ठीक सी, हसिया नहीं ठीक। तो हुण बंदा है कोई ना कोई कमी तो बेचारे च रह ही जानी है ना। बंदे राजी होते, बोल के बताओ, नहीं ना राजी होते। शर्म गलत काम में करनी है, रब रसूल के नाम में शर्म। मैं तो ये हमारे नाथ खां होते हैं ना प्यार वाले, तो मैं कई दफ़ा इनको पूछ लेता हूँ, इन्होंने आखिए ना मिलाद शरीफ की महफल ते नाथ पढ़ो तो माशाअल्लाह सोहनी टोपी शोपी पा के आंदे पढ़ते हैं। इन्होंने किसी के वलीमे ते आखिए ना नाथ पढ़ो, कहते इत्थे माहौल नहीं। सुभान अल्लाह भाई, शर्म आ रही है। और आसी साडा एक बच्चा सी तो उन्हें मैं कहा भी बाजे बूजे नहीं बजाने, तो वो हम लेके गए बारात, इसी तरीके से कसीदा बुर्दा शरीफ पढ़ रहे थे, मौला या सल्ली वसल्लिम दाइमन आबादा, ये पढ़ते हुए बारात लेके गए। तो वो वहां के लोग कहने लगे जी अजीब अजीब नहीं लग रहा, कोई अजीब अजीब नहीं लग रहा। आप यकीन करें हम जब वापस आए तो उसके बाद वो कहने लगे जी आपके फौरन जाते ही 3 बरादरियों ने बैठ के फैसला किया है कि असा भी इंज दा ही ब्याह करना है। पहला कदम सिर्फ उठाना मुश्किल है, बाकी कोई खराबी पैदा बिल्कुल ना करें, कतन ना करें। शर्म किस बात की? एक बात बताओ, अल्लाह रसूल के साथ पक्का रिश्ता होना चाहिए कि थोड़ा बहुत? चलो एक और गल करने हैं। साढ़े पिंड एक डॉक्टर हुंदा सी, उधर औखा सौखा बोलता सी, तो बंदे उसको दिहाड़ी दवाई नहीं सन लेंदे। पार जाके एक होर डॉक्टर सी, सड़कों तो पार उसको लवी दी सी। एक दिन राती ना साढ़े एक बुजुर्ग नूं तकलीफ बड़ी हुई, तो चूंकि महल्ले दा सी, उहदा बूहा खड़काया तो कहंदा उत्थे जाओ जिथे दिहाड़ी जांदे हो। मैं नहीं उठता। होता है ऐसे कि नहीं होता? होता है ना जी, इधर देखो मेरी तरफ, ऐसे होता है ना। कहना उत्थे ही जाओ जिथे उन्होंने आखी था भी तू दिहाड़ी भी इंजी कर दे तां नहीं तेरे को लावीदा। लेकिन वो मतलब मिन्नत शिन्नत की मान गया। मेरे ज़हन में बात बैठ गई, अमूमन ऐसा होता है कि नहीं? यार देखो ना, अगर कोई मर जाए तो कुरान शरीफ पढ़ना है, कुल शरीफ हो तो कुरान पाक और नात 10वां हो तो
بولے کوئی ناجائز کچہری میں پھنس جائے تو قرآن پاک اور درود شریف اور جناب آیت یہ پڑھتے ہو، اور جب اللہ خوشی دے شادی ہو تو پھر قرآن ہی پڑھنا چاہیے نا. لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ غلط کرتے ہیں نا. یہ اگر اللہ رسول کہہ دیں کہ تم نے ہمارے ساتھ صرف دکھوں کی یاری لگائی ہے، سکھ کا ٹائم آیا تو شیطان کو آواز دے لی. دنیا کی پرواہ نہ کرو، ورنہ دنیا کس سے راضی ہوتی ہے؟ پرواہ صرف اللہ رسول کی. اللہ رسول ناراض نہ ہو جائے. سنو، یہ پرواہ کرنا، پریشان ہونا، لوگ کیا کہیں گے، اس سے کچھ بھی نہیں بنتا. بالکل نہیں، قطعاً نہیں. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صوبے کے گورنر بن گئے. پہلے بھی امیر باپ کے بیٹے تھے، پھر بکتے بکاتے مدینے آئے، پھر گورنر حضرت عمر فاروق کے زمانے میں گورنر بنے. مدائن کے گورنر آپ کو بنایا گیا. کئی ملکوں کے نا وزیر سفیر آئے ہوئے تھے، کچھ اس میں یہودی بھی تھے، عیسائی بھی تھے، نصرانی بھی تھے. تو جس عیسائی یہودی کو آپ دین کے قریب کر رہے ہو نا، اس کے ساتھ بیٹھ کے آپ کھا پی سکتے ہیں. اگر دین کے قریب آ رہا ہو اس کے ساتھ تو تعلق بنانے کا حکم ہے تاکہ وہ اور قریب آ جائے. لیکن جس کا آپ کو پتا ہو نا ہمیں بھی خراب کرے گا، یا ہم اتنے قابل نہیں کہ اسے قریب کر سکیں گے، پھر ہمیں ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے. تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو ساتھ بٹھایا تھا. کھانا شانا ہو رہا تھا، وہ بھی بڑے بڑے وزیر سفیر تھے، دسترخوان پہ بیٹھے تھے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم دسترخوان پہ بیٹھ کے کھانا کھاؤ تو کوئی لقمہ اگر دسترخوان پہ گر جائے تو اٹھا کے کھا لو، اللہ تمہاری بخشش کر دے گا. زمین پہ نہیں، دسترخوان پہ. دسترخوان پہ گر جائے تو اٹھا کے کھا لینا، اللہ تمہاری بخشش کر دے گا. حضرت سلمان فارسی روٹی کھا رہے تھے تو ایک لقمہ گر گیا گورنر صاحب سے. آپ نے پہلے وہ لقمہ اٹھا کے منہ میں رکھا، پھر انگلی کے ساتھ دسترخوان کو صاف کیا. ہمارے بچے بھی مشورہ دے دیں نا، ابا جی دور بدل گیا ہے. تو وہ ایک قریب آدمی بیٹھا تھا، اس نے حضرت سلمان فارسی کے کان میں کہا کہ حضور آپ یہ کیا کر رہے ہیں، زمانہ بدل گیا ہے، لوگ کیا کہیں گے کہ مسلمانوں کو روٹی نہیں ملتی. ذرا ٹھہر جائیں، یہ لوگ چلے جائیں گے، پھر آپ سنت ادا کر لیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں، ان کو پتہ نہیں. اس نے کان میں کہا تھا نا، تو چاہیے تھا حضرت سلمان فارسی بھی کان میں جواب دیتے، پر آپ جذبات میں آ گئے. فرمانے لگے کیا کہا تم نے، یہ بندے دیکھو. فرمایا ان 4-5 دنیا داروں کے لیے میں اپنے نبی کا طریقہ چھوڑ دوں، اپنے رسول کا طریقہ چھوڑ دوں. اور پھر اتنے جذبات میں آئے کہ رو پڑے، سر سے پگڑی اتار لی اور جذبات میں آ کے اپنے بال پکڑ لیے اور کہنے لگے ادھر دیکھو، میں تو مدینے کے باغوں سے کھجوریں اتار کے بیچتا تھا، یہ جو میرے سر پر عزت کے بال ہیں یہ محمد عربی کے اگائے ہوئے ہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے عزت دی ہے، اور آج میں حضور کا طریقہ چھوڑ دوں. ہمارے پاس جو کچھ ہے رب رسول کا فضل ہے. تو ہم اللہ رسول کی طرف دیکھیں گے یا بندوں کی طرف دیکھیں گے؟ طریقہ وہ آپ کو بچائے گا جو نبی پاک کا طریقہ ہے. حضور کی طرح اٹھنا، نبی پاک کی طرح بیٹھنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح چہرہ بنانا. یارو یہ دیکھو یہ داڑھی ہے حضور کی سنت، ترمذی میں حدیث ہے. ہم داڑھی اول تو رکھتے نہیں، رکھیں بھی تو اپنی مرضی کی، کوئی اتنی سی کوئی اتنی سی. داڑھی تو ایک مٹھی ہے، حضور کا طریقہ ایک مٹھی. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سفید داڑھی والا مومن قبر میں جاتا ہے نا، یہ ترمذی کی داڑھی اور سفید جب قبر میں جاتا ہے تو رب کریم فرشتوں سے فرماتا ہے اسے عذاب نہ دینا، مجھے حیا آتی ہے میرے نبی کی سنت اور وہ بھی سفید بال. کتنا اعزاز ہے. پہلے کبھی کسی کے بال سفید نہیں ہوئے تھے، سب سے پہلے حضرت ابراہیم کے بال سفید ہوئے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام پہلا سفید بال آیا تو حضرت ابراہیم نے پکڑ لیا، اللہ یہ کیا ہے؟ تو رب کریم نے فرمایا ابراہیم یہ تیری عزت ہے، یہ میں نے تجھے عزت دی ہے، یہ وقار دیا. تو بھائی دین اسی طرح سے عورتوں کا مسئلہ ہے، پردہ نہیں کرتی. اللہ تعالیٰ معاف کرے جو تھوڑی پڑھ لکھ جاتی ہے، کسی بینک کی ملازمت کرتی ہے، وہ تو ضروری سمجھتی ہے ٹی وی کی اینکروں کے پیچھے لگنا. آزادی رائے کے نام پر عورتوں کو ظلم سکھایا جا رہا ہے. عورتیں پردہ نہیں، کہتی ہیں جی اسلام ہمیں کہتا ہے گھر میں رہو. میں نے کہا بالکل کہتا ہے، اس لیے کہ اسلام تمہیں زیادہ عزت دیتا ہے، اسلام تمہیں قیمتی سمجھتا ہے. جس کے گھر میں 14 لاکھ روپیہ کیش پڑا ہو وہ کبھی چونک میں لے کے آیا 14 لاکھ؟ اس لیے کہ وہ قیمتی ہے. اور جس کے گھر میں 10 تولے سونا پڑا ہو وہ بھی چونک میں لے کے، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ یہ قیمتی چیز ہے، باہر لے جانے والی
تو جو مسلمان بیوی ہوتی ہے اس کا وجود قیمتی ہوتا ہے، وہ کوئی ردی نہیں ہوتی کہ جہاں مرضی پھرتی رہے، اس لیے اس کو اسلام کہتا ہے کہ گھر کے اندر رہے، باہر نکلے۔ اور ویسے بھی ہر بیوی تو پردہ کرتی